अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। 2 से 3 बहुत अहम चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। एक जानिब इमरान खान की 9 मई से जुड़े वाक़यात में जो 7 केसेस में ज़मानत खारिज हुई थी, वो ज़मानत हाई कोर्ट ने बहाल कर दी है। बैरिस्टर सलमान सफदर ने इसमें दलाइल दिए और वो ज़मानतें बहाल हुई हैं। तो 9 मई से जुड़े केसेस में 7 जो कम से कम केसेस हैं, लाहौर हाई कोर्ट ने वो ज़मानतें बहाल कर दी हैं। लेकिन मेरी नज़र में आज की सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर कुछ और है। ये ऐसी खबर है कि अगर इससे पॉजिटिव आउटकम निकल आती है तो मंसूबा साजों के 2 साल के सारे मंसूबे नाकाम हो जाएंगे, सारा जुल्म और जबर रायगां जाएगा और अवाम जीत जाएगी। नाज़रीन कराम, एक पटिशन ऐसी दायर की गई है बैरिस्टर सलमान अकरम राजा की तरफ से, जो बाय द वे मेरे फेवरेट वकील हैं। उन्होंने अभी पॉलिटिकल एफिलिएशन शो नहीं की थी, वो न्यूट्रल हैं। और इस वक्त न्यूट्रलिटी ये तकाजा करती है कि हक जिस तरफ है उसके साथ खड़े हो जाओ। हर न्यूट्रल बंदा इस टाइम हक के साथ खड़ा है। उन्होंने एक ज़बरदस्त पटिशन डाली है, लेकिन इससे पहले एक मीटिंग में उन्होंने क्या बातें की, ये शॉर्टकट सा एक क्लिप है, मैं आपको सुनाता हूँ, जिसके बाद आपको बेहतर समझ आएगी कि ये कितनी अहम पटिशन है, इसके कितने दूररस नतायज होंगे। और ये एक पटिशन हर किस्म के प्लान सी की ज़रूरत भी ख़त्म कर देगी और पीटीआई छा जाएगी। ये ज़रा सुने। वो पीटीआई का मेंबर है, पीटीआई का उम्मीदवार है। मैं ये कहता हूँ कि वो मुंतखब होकर भी पीटीआई ही का उम्मीदवार रहेगा, उसकी हैसियत आज़ाद नहीं होगी। और इसके लिए हम अदालत में भी जाएंगे, अदालत से ही हम फैसला भी लेंगे। इलेक्शन कमीशन का ये कहना कि हम आजाद हैं, बिल्कुल गलत है। मैंने अपने नॉमिनेशन पेपर पे लिखा है मैं पीटीआई का उम्मीदवार हूं। मैंने अपना टिकट जो पीटीआई ने जारी किया वो आरओ के पास जमा कराया है। किस तरह कोई मुझे आजाद कह सकता है? लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहता हूं कि हम सब उम्मीदवारों को आप सबके सामने पेश होकर कुरान पाक पे हल्फ लेना चाहिए कि हम इमरान खान और पीटीआई के वफादार नहीं। इंशाअल्लाह हम किसी लालच में, किसी खौफ में नहीं आएंगे। मुंतखब होने के बाद ऐवान में हम पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी होंगे। और इस बात को दिखाने के लिए, इस बात का अयादा करने के लिए सबसे पहले मैं खुद हल्फ लेता हूँ। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मुझसे ये हल्फ ले और हर उम्मीदवार से ये हल्फ ले। जी, मैं कुरान पाक पे हाथ रख के खुदा ताला को हाजिर नाजिर जान के ये अहद करता हूँ कि मुंतखब होने की सूरत में मैं हर हाल में पीटीआई का वफादार रहूंगा, इमरान खान का वफादार रहूंगा। पार्लियामेंट के अंदर मैं पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का मेंबर रहूंगा। मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इमरान खान और पीटीआई से मैं गद्दारी करूं, किसी और तरफ जाऊं। ये मेरा आप सबसे वादा है, ये मेरा खुदा ताला की जात के सामने वादा है। मैं आप सबकी मदद का तलबगार। जी, आपने सुन लिया। इन्होंने कहा कि ये सोच ही गलत है कि जिसने पार्टी का टिकट जमा कराया है, जो पार्टी का उम्मीदवार है, अपने नॉमिनेशन पेपर्स में लिखा है कि मैं फलां जमात का हूं, वो आज़ाद तसव्वुर नहीं होगा। अब इस सिलसिले में आपको वो खबर बताता हूं कि सलमान अकरम राजा ने जैसे कहा कि हम अदालत में जाएंगे, तो वो अदालत चले गए हैं। उन्होंने अदालत में ये दरख्वास्त दायर कर दी है कि मुझे आज़ाद उम्मीदवार मत कहा जाए, क्योंकि तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूं मैंने अपने नॉमिनेशन पेपर्स में अपने आप को पीटीआई का नुमाइंदा लिखा है, पीटीआई का उम्मीदवार अपने आप को लिखा है। इस पिटीशन का अगर तो पॉजिटिव फैसला आ जाता है तो जितने उम्मीदवार हैं जिन्हें अभी मुख्तलिफ इंतखाबी निशान दिए गए हैं, वो इलेक्शन के बाद एक जमात के अंडर, पीटीआई के अंडर, एक जमात की छतरी के अंडर अपनी हुकूमत बना सकेंगे। यानी किसी छोटी जमात से इल्हाक की ज़रूरत भी ख़त्म हो जाएगी, लोटा बनने के भी तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे। क्योंकि अगर आप किसी एक पार्टी के उम्मीदवार हैं तो आप लोटा नहीं बांध सकते, आपको इसकी इजाज़त ही नहीं है। पाकिस्तान का आइन और फिर सुप्रीम कोर्ट का 2022 का फैसला आड़े आ जाएगा, इसलिए लोटा बनना भी नामुमकिन हो जाएगा। अब देखते हैं कि हाई कोर्ट इस मामले में क्या फैसला देती है। क्या कोई आज़ाद बेंच बनता है या कॉम्प्रोमाइज्ड बेंच बनता है, क्योंकि मुख्तलिफ जजेस में भी फ़र्क है। हर कोर्ट में खा हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, कुछ आज़ाद जजेस हैं, कुछ कॉम्प्रोमाइज्ड जजेस हैं। अब जैसे काजी का ग्रुप है, ये पूरा कॉम्प्रोमाइज्ड ग्रुप है, लेकिन इनके मुखालिफ जो ग्रुप खड़ा है वो सब आज़ाद जजेस हैं। एक आज़ाद जज है। इसी तरह हाई कोर्ट में भी यही मसला है। आमिर फारूक अगर कॉम्प्रोमाइज जज हैं तो उनके नीचे मोहसिन अख्तर क्यानी हैं, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब हैं। ये बड़े ज़बरदस्त जजेस हैं और इन्होंने बड़े ज़बरदस्त फ़ैसले दिए हैं, आज़ादाना फ़ैसले दिए हैं। ये आज़ाद जजेस हैं।
اسی طرح لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی کمپرومائز ججز بھی ہیں, آزاد ججز بھی ہیں. پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کس طرح سے اپنا کنڈکٹ شو کر کے بتایا کہ وہ ایک آزاد انسان ہے, وہ کمپرومائز نہیں کریں گے, کسی کے آگے جھکیں گے نہیں, کسی فرعون سے نہیں ڈریں گے. تو فرق ہے, آپ نے نا امید نہیں ہونا. یہ وہ پٹیشن ہے, اگر اس کا 8 فروری سے پہلے فیصلہ آ گیا تو یہ جو منڈیاں لگانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں ان کے سارے منصوبے خاک میں مل جائیں گے. یہ اتنی زبردست پٹیشن ہے اور سلمان اکرم راجہ پر مجھے اعتماد ہے کہ کم از کم وہ دلائل میں کوئی کمی نہیں چھوڑیں گے. ایک زبردست وکیل ہیں, حاضر دماغ ہیں, آئین پہ, قانون پہ, کیس لا پہ ان کی زبردست گرپ ہے. وہ یہ مقدمہ زبردست لڑیں گے, اور یہاں تو وہ مقدمہ بھی اپنا لڑ رہے ہیں, کسی دوسرے تیسرے فریق کا نہیں لڑ رہے. اب آپ ناظرین اکرام دیکھیں, تحریک انصاف کا پیغام اگر باہر جلسے ریلیاں کرنے پر پابندی لگا دی گئی ہے تو کیسے پہنچایا جا رہا ہے. ایک پختونخوا کے شخص کی ایک ویڈیو آئی ہے جس کے اندر وہ گاڑی کے اندر کھڑے ہو کے اپنا پیغام دے رہا ہے, اور یہ ایک قبائلی شخص ہے اور اپنے دل کی بات وہ بس کے اندر آ کے کرتا ہے. اسی طرح ٹرینوں میں, بسوں میں, ہر جگہ پہ, بازاروں میں, دکانوں میں, رکشوں میں, ٹیکسیوں میں, ہر جگہ پہ تحریک انصاف کی کمپین چل رہی ہے. ان کو اندازہ نہیں ہے کہ کیسا انقلاب 8 فروری کو آنے جا رہا ہے. میں تو ان کی عقلوں پہ ماتم ہی کر سکتا ہوں جنہوں نے یہ بہترین موقع گنوانے کے لیے اپنا پورا زور لگا دیا کہ اگر تحریک انصاف کو بلے کے نشان پر لڑنے دیا جاتا, چاروں صوبوں میں بھی ان کی حکومت بنتی, 2/3 کیا 3/4 اکثریت ہوتی اسمبلی میں, ہر آئین میں جو کمی کوتاہی رہ گئی ہے, آئین میں جو جتنے لوپ ہولز ہیں وہ سب ٹھیک کیے جا سکتے تھے. 18ویں ترمیم کی نوک پلک درست کر کے جو پاکستان کے خلاف چیزیں جا رہی ہیں وہ ٹھیک کیا جا سکتا تھا. پاکستان کے آئین اور قانون کو نئے سرے سے بدلا جا سکتا تھا, خوبصورت کیا جا سکتا تھا, اس میں غریبوں کا تحفظ ہوتا اور طاقتور قانون کے نیچے آ جاتے, ہر چیز ٹھیک کی جا سکتی تھی, ملک ترقی کے رستے پہ ڈال سکتا تھا. لیکن ان کو پتہ ہے کہ جس دن ملک میں آئین اور قانون ٹھیک ہو گیا اس دن طاقت سے ان کی گرپ ختم ہو جائے گی, اور یہ اپنی طاقت قائم رکھنے کے لیے پاکستان کو اس طرح سے محکوم رکھتے ہیں. جو بھی بندہ کہتا ہے کہ تمام اداروں کو آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہیے, اسے اسرائیل اور بھارت کا ایجنڈا قرار دیا جاتا ہے. تو میرا ایک سوال ہے, کیا اسرائیل اور بھارت یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے تمام ادارے آئین اور قانون کے مطابق چلیں؟ ان کا اس میں کیا فائدہ ہے؟ فقط اس سوال کا مجھے کوئی جواب دے دیں. ناظرین اکرام, جاوید ہاشمی نے عمران خان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے. جاوید ہاشمی وہ ہیں جنہوں نے 2014 کے دھرنے کے دوران بیچ منجھدار عمران خان کو چھوڑ دیا تھا. اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے اگلے دن کہا تھا کہ باغی داغی ہو گیا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ حالات بدلے اور آج یہ صورتحال ہے کہ جاوید ہاشمی کہتے ہیں کہ عمران خان جب تک جیل سے باہر نہیں آتے میں ان کے حق میں جنگ لڑوں گا. اور جاوید ہاشمی نے واضح کیا ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, اور اس وقت عمران خان کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے وہ جانتے ہیں کہ وہ کون کروا رہا ہے, کیونکہ یہ بات جیل میں ملاقات کے دوران عمران خان نے بھی کیا لوگوں سے کہ جاوید ہاشمی کیونکہ خود قید میں رہ چکا ہے تو وہ جانتا ہے کہ مجھ پر سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے. تو جاوید ہاشمی نے اس وقت مکمل عمران خان کی حمایت کا انڈیکیشن انکنڈیشنل اعلان کیا ہے. عمران خان کا کہنا ہے کہ ہمیں آئی بی نے رپورٹ دی کہ راجہ ریاض اور اس طرح کے اور بیک بینچرز امریکی سفارت خانے میں ملاقاتیں کر رہے ہیں. عرش شریف نے ایک پورا پروگرام تیار کیا تھا جس میں تمام تفصیلات تھی کہ کون کب کس وقت کس تاریخ کو امریکی ایمبیسی میں جا کے ملا. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایسے ہی کسی پروگرام کی وجہ سے تو نہیں عرش شریف پر 17 یا 15 مقدمات کا قائم کر کے زمین ان کے لیے تنگ کی گئی تھی؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ ویڈیو تھی تو کچھ اور بھی ایسے پروگرام ہوں گے جن کی وجہ سے کچھ طاقتوروں کی دم پہ پاؤں آیا ہوا تھا, جس کی وجہ سے عرش شریف کے لیے زندگی مشکل بنا دی گئی, ان کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کر دی گئی اور بالآخر ان کو شہید کیا گیا. میں آپ کو 2 نشانیاں بتا دیتا ہوں. حقیقی آزادی آپ کو کب ملے گی, کب پتہ چلے گا کہ مل گئی ہے؟ عرش شریف کو پاکستان کا سب سے بڑا بہادری کا اعزاز جب ملے گا اس دن آپ کو پتہ چلے گا آپ حقیقی طور پر آزاد ہو گئے ہیں. اور 9 مئی پاکستان میں جمہوریت کا دن منایا جائے گا, سویلین بالادستی کا دن منایا جائے گا 9 مئی کو. جس دن یہ ہو گیا آپ سمجھ جائیے کہ آپ کو حقیقی آزادی مل چکی ہے, کیونکہ اس کے بعد کوئی پولیس والا جرت نہیں کرے گا
آپ سے بدتمیزی کرنے کی. آپ سے رشوت نہیں کوئی مانگے گا, کوئی آپ کے حقوق سلب نہیں کر پائے گا. عدالتیں انصاف کریں گی, کیونکہ جس دن یہ دو کام ہو گئے, اور یہ تبھی ہوں گے جب یہ پورا نظام گر کے نئے سرے سے خوبصورت نظام کھڑا ہو چکا ہوگا اور حقیقی معنوں میں نیا پاکستان بن چکا ہوگا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.